मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। ये कह रहे हैं किसी ने ये कहा कि बुखारी शरीफ में सॉन्ग म्यूज़िक को हलाल करार दिया है। ऐसा नहीं है। बुखारी में जो ग़िना का लफ्ज़ है ना, तगन्नी का इतलाक़ गाने पर भी होता है और किसी भी चीज़ को तरन्नुम से पढ़ने पर भी होता है। इसकी सबसे बड़ी दलील ये है कि हदीस में आता है, किसी स्कॉलर ने कहा है कि बुखारी में गाने को जायज़ करार दिया है। तो मैं बता रहा हूँ, गाने का लफ्ज़ बुखारी में नहीं है। ग़िना तगन्नी का लफ्ज़ है, गैन यून नून या। तो तगन्नी गाने को भी कहते हैं, मुगन्निया कहते हैं गाने वाली को, और तरन्नुम से किसी चीज़ के पढ़ने को भी तगन्नी कहते हैं। खूबसूरत आवाज़ में पढ़ने को भी तगन्नी कहते हैं। इसकी दलील से सही हदीस है जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मल्लम यतगन्न बिल कुरानी फलैसा मिन्ना, जो कुरान में तगन्नी नहीं करता वो हम में से नहीं है। तो क्या कुरान गाने के स्टाइल में पढ़ा जाएगा? जाहिर है यहाँ पर ये कि जो कुरान को खूबसूरत आवाज़ में नहीं पढ़ता वो हम में से नहीं है। तो तरन्नुम के साथ अशार पढ़ना या तरन्नुम के साथ अच्छी खूबसूरत आवाज़ से एक लय में और सुर में कोई चीज़ पढ़ना, वो भी तगन्नी कहलाता है। बाकी गाना बिल्कुल एक डिफरेंट चीज़ है। अगर फिर भी समझ में ना आए ना, तो अगर ये काम जायज़ होता तो सहाबा के दौर के किसी मशहूर गुलकार का नाम बता दें आप। फिर क्या ख्याल है भाई? जैसे लोग हमसे उलझते हैं कि कव्वाली जायज़ है, तो सहाबा के किसी दौर के किसी मशहूर कव्वाल का नाम बताएं आप। आप कह सकते हैं कि ना होना इसकी दलील तो नहीं है ना कि नाजायज़ है। भाई नाजायज़ नहीं था, लेकिन इत्तेफाक से नहीं था उनमें कोई मशहूर गुलकार। तो उसका जवाब यह है कि जिस चीज़ का दाइया हो, जिस चीज़ की सोसाइटी में तलब हो, फिर भी वो चीज़ उस सोसाइटी में नहीं है, तो इसकी अलामत है ये इल्लीगल होने की वजह से नहीं है। एक चीज़ की, जैसे सहाबा के दौर में चावल नहीं थे, चावल नहीं खाते थे वो लोग। अब हम कहेंगे चावल हराम है क्योंकि चावल नहीं खाते थे। भाई चावल वहाँ पैदा ही नहीं होता था, तो इसलिए उनके दिलों में चावल की तलब थी ही नहीं। लेकिन एक चीज़ की तलब हो फिर भी वो चीज़ नहीं खाई जा रही, तो इट मीन्स कि इसको नाजायज़ समझा जाता था। मौसीकी एक ऐसी चीज़ है कि हर सोसाइटी में उसकी तलब होती है, तभी दुनिया के हर सोसाइटी में हमेशा से गुलकार भी रहे हैं, गाने बजाने के आलात भी रहे हैं, गाने बजाने वाले लोग भी रहे हैं। अरब में भी थे। ग़ज़वा बदर में जब मुशरिकीन मक्का आए हैं तो गाने बजाने वालियाँ अपने साथ लेकर आए हैं मोटिवेशन के लिए, और मौसीकी के आलात भी हैं। लेकिन हम देखते हैं कि उस दौर में ये सारी चीज़ें मौजूद थीं, शराब भी थी, गाने बजाने के आलात भी थे, और नाच गाने की महफिलें भी होती थीं, सॉन्ग भी होते थे। लेकिन सहाबा इकराम में हमें जितने भी परहेजगार सहाबा, आला दर्जे के सहाबा मिलते हैं, किसी से एक बांसुरी भी साबित नहीं है, एक बांसुरी भी साबित नहीं है। तो ये सब इस बात की अलामत है कि अगर ये जायज़ होता तो ये चीज़ सहाबा में होती। एक बात। नंबर 2, देखो आज हमसे बहुत से लोग कहते हैं कि ये जो तस्वीर है ना ये हलाल है, जो प्रिंटेड तस्वीर नहीं होती, हाथ से बनाई हुई तस्वीर, ये तमाम उलमा के नज़दीक हराम है। इसकी जहां बहुत सारे दलाइल दिए जाते हैं, एक बड़ी दलील ये भी है कि अगर तस्वीर की इस्लाम में कोई गुंजाइश होती तो सय्यदुल अंबिया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सहाबा कराम तस्वीरें बनाते। इस पे लोग कहते हैं भाई नहीं बनाई, ये इसकी अलामत थोड़ी है कि नाजायज़ है, वैसे ही नहीं बनाई होगी। ना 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 ना, उस दौर में तस्वीर साजी का फ़न उरूज पे था। लोग जिससे मोहब्बत करते थे उसकी यादगारें में तस्वीरें बना के रखा करते थे। इसके बावजूद भी सहाबा नबी से इश्क जैसी मोहब्बत करते थे, फिर भी नहीं बना रहे, इसका मतलब पाबंदी थी। तो अगर तस्वीर के हराम होने पर कोई भी हदीस ना होती, सहाबा का ये अमल ही इस बात की दलील थी कि इस्लाम में तस्वीर साजी हराम है। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे? हराम है ये क्योंकि एक चीज का दाइया मौजूद है, फिर भी नहीं लोग उसको इस्तेमाल कर रहे। तो मौसीकी, एक साहब मुझे कहने लगे कि यार इस्लाम तो दीन फितरत है, तो दुनिया की हर कौम में मौसीकी का रिवाज हमेशा से रहा है, आज भी है। हर कौम में मौसीकी और गाने बजाने हैं, तो आज भी है। तो इस्लाम ने इस सहाबा में हमें ये चीज़ें क्यों नहीं मिलती हैं? तो ये फितरत के खिलाफ क्यों जा रहा है इस्लाम? मैंने कहा देखो, ये खुद इस बात की अलामत है कि इस्लाम में मौसीकी जायज़ नहीं है। अगर जायज़ होती तो सारी दुनिया में थी, सहाबा में नहीं थी। एक आध जो चीज़ें मिलती है ना, एक मुगन्निया कहीं से कोई निकाल के लाए हैं ठीक है ना, तो वहाँ जाहिर है, वो मैंने बताया कि मुगन्निया का लफ्ज़ क्या है, वो मुबहम लफ्ज़ है, उसका इतलाक़
ترنم سے کسی چیز کو پڑھنے پر بھی ہوتا ہے, گانے پر بھی ہوتا ہے. تو وہ معنی بیان کرو نا جو رائج تھا اس زمانے میں, کہیں بھی نہیں ملتا ہمیں. اور صدیوں تک امت کے علماء صلحاء ہمیشہ اس چیز سے اوائڈ کرتے آئے ہیں. یہ تو صوفیوں نے بعد میں قوالیاں شروع کر دی, جا کے اس کو وہ کرنا شروع کر دیا. تو کچھ طبقہ ایسا رہا ہے جس نے موسیقی کو جائز بھی کہا, لیکن اس کی علماء صلحاء اور جو بڑے فقہاء تھے انہوں نے ان کو اگنور کیا, انہوں نے سنی نہیں ان کی, کیونکہ لوگ حوالہ دے سکتے ہیں فلاں مفتی نے جائز لکھ دیا, فلاں مفتی. تو وہ تو شاذ اقوال تو ہر دور میں ملتے ہیں ہمیں, ان کو لفٹ نہیں کرائی جاتی. تو ہاں کچھ موسیقی کی اقسام ایسی ہیں جن کی گنجائش ہے. جنگ کے موقع پر دف بجانا, اس کو اگر آپ موسیقی کہتے ہو, یا شادی بیاہ کے موقع پہ دف بجانا, وہ کچھ شرائط کے ساتھ جائز ہے. تو اسپیسیفک چند صورتیں ہیں. اس کے علاوہ موسیقی کو اس طرح سے پروموٹ کرنا اور یہ کہنا بخاری میں لکھا ہے موسیقی حلال ہے, تو یہ وہ اسکالرز ہیں جن کو نہ بخاری کا پتہ اور نہ مسلم کا پتہ, نہ ان کو عربی پڑھی نہیں ہے بیچاروں نے نا, تو یہ تو اردو ترجمے دیکھ دیکھ کے یہ لوگ بخاری کا مطلب بیان کر رہے ہوتے ہیں. تو تغنی کا خلاصہ یہ نکلا کہ تغنی کا جو لفظ ہے عربی میں وہ گانے بجانے پر بھی اطلاق ہوتا ہے, لیکن سریلی آواز میں ترنم کے ساتھ کسی چیز کے پڑھنے پر بھی اس کا اطلاق ہوتا ہے. تو شعر و شاعری ترنم کے ساتھ پڑھنا جائز ہے. آج بھی شاعر ہوتے ہیں, میں بھی بیان بعض وقت ترنم میں کرنا شروع کر دیتا ہوں. لوگ کہتے ہیں سر کیوں لگا رہے ہو بھائی, سر کیوں لگا رہے ہو, تو وہ الگ چیز ہے. گانا بالکل ایک ڈفرینٹ چیز ہے. ہاں اتنی گنجائش ہے کہ چونکہ گانا بجانا اس لیے ناجائز ہے کہ انسان کو فساد کی طرف لے کے جاتا ہے. یہ موسیقی انسان کو فساد کی طرف لے کے جاتی ہے. تو اگر میاں بیوی ایک دوسرے کو کوئی پرانا سڑا ہوا گانا سنا رہے ہیں, سڑا ہوا میں نے ایسے ہی لگا دیا اس میں, کیونکہ پرانے گانے لوگ کہتے ہیں سڑے ہوئے ہوتے تھے. کوئی میاں بیوی اگر ایک دوسرے کو سنا رہے ہیں بغیر موسیقی کے گانا, تو اس کی گنجائش ہے, کیونکہ میاں بیوی کے اصول اللہ نے دوسروں سے کیا رکھے ہیں, کیونکہ اس سے ان کے درمیان محبت بڑھتی ہے. فلم نہ دیکھنا شروع کر دیں کہیں, فلم دیکھ رہے ہیں کہ جی ہماری محبت بڑھے گی, وہ حرام سری حرام کر کے محبت بڑھنا, وہ حرام کام. تو اللہ سے محبت نہیں بڑھے گی, پھر نفرت, اللہ نفرت کرے گا آپ سے. تو میاں بیوی کے لیے گنجائش ہے پرانے گانے ایک دوسرے کو سنا. پرانے میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اب جو نئے گانے آتے ہیں اس کے بارے میں رپورٹ یہ کہ وہ سنانے کے قابل ہے نہیں, اس سے محبت کے بجائے اور نفرت بڑھے گی. وہ چھلنگ سے پلنگ سے کودنا شروع کر دیں گے, کلابازیاں کھانا شروع کر دیں گے. پرانے گانوں کی شاعری ہوتی تھی بڑی بامانہ, کیونکہ اردو بڑی خاندانی زبان ہے. تو پرانے گانے اگر کوئی اپنی بیوی کو سنا دے یا بیوی شوہر کو سنا دے, تو اس میں شاعری ہے, اس میں جو ہے اچھے بڑے زبردست الفاظ ہوتے ہیں, کوئی بےہودگی بھی نہیں ہوتی جیسے آج کل گانوں میں آ رہی ہے. آپ کہتے ہیں, لوگ کہتے ہیں پھر آپ گانے سنتے ہیں, میں نہیں سنتا گانے الحمدللہ, لیکن چلتے پھرتے سنائی تو دے دیتے ہیں نا. کہیں بھی کوئی بندہ تھرک رہا ہو تو پتہ چل جاتا ہے کوئی گانا لگا ہوا ہے. تو ان کی ایک بامانہ شاعری ہوا کرتی تھی. تو کوئی شوہر اپنی بیوی کو سنا دے, بیوی شوہر کو سنا دے, تو یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے. لیکن کمبخت بیوی کو کہاں سنائے گا, اتنا نیک مارکیٹ سے کیا چل رہا ہے, وہ گرل فرینڈ کو سنائے گا. ٹھیک ہے نا, پٹانے کے لیے گانے کا آپشن استعمال کر. جب شادی ہو گئی تو اس کو سنا کے کیا کرنا ہے, گانے آواز ہی نہیں نکلتی, وڑ جاتی ہے وہیں پہ. تو اس کی مثال ایسے جیسے لوڈو کھیلنا اور کیرم بورڈ کھیلنا, ہم کہتے ہیں ٹائم ویسٹنگ ہے. میاں بیوی کے اصول کچھ اور اللہ نے رکھے ہیں نا, تو یہ ٹائم ویسٹنگ ہے نا کیا. لیکن بیگم کے ساتھ لوڈو کھیلو, کیرم بورڈ کھیلو, یہ ٹھیک ہے بھائی, کسی طرح سے اس کے ساتھ ٹائم پاس کرو. اور یہ حدیث سے ملتا ہے, میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل لہو باطل, ہر کھیل کیا ہے, باطل ہے, یعنی جو بھی ٹائم ویسٹ کروا رہا ہے آپ کا بلا وجہ. لیکن آپ نے فرمایا زوجہ میاں بیوی کے ایک دوسرے کے ساتھ ٹائم ویسٹ کرنا, یعنی حدیث کا ترجمہ تو ہے کھیل کود, لیکن میں اس کا یعنی مفہوم پیش کر رہا ہوں. جیسے آپ ادھر ادھر بیٹھے بلا وجہ کی گپ شپ لگا رہے ہو, ٹائم ویسٹ ہے نا, غلط ہے. لیکن بیگم کے ساتھ بلا وجہ کی گپ شپ لگاؤ تو یہ ثواب ہے, اس کو ٹائم ویسٹنگ نہیں کہیں گے. وجہ اس کی ہے کہ بیگم کے ساتھ بیٹھ کر کارآمد باتیں کرنا شروع کر دیں تو پھڈا ہوگا آپ کا بیٹھ کے پھر تھوڑی دیر میں. لیکن ادھر ادھر کی گپے مارتے رہو, تو یہ تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ثابت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ازواج سے قصے کہانیاں بھی سنا کرتے تھے, حالانکہ آپ کا وقت کتنا قیمتی تھا. تو یہاں شریعت نے اس لیے حلال کر دیا بھائی, اس سے فائدہ کیا ہے, بہت ہے. محبت بڑھے گی نا, محبت بڑھے گی تو دونوں کی توجہ ایک دوسرے کی طرف رہے گی, بچوں کی تربیت اچھی ہوگی, تمیز سے ہنسی خوشی زندگی گزاریں گے, ورنہ ایک دوسرے پہ بیلن پھوڑ پھوڑ کے سر پھاڑ دیں گے ایک دوسرے کا, جو کہ مارکیٹ میں ہو رہا ہے. تو گرل فرینڈ کو گانے نہ سنایا کریں, بہت زیادہ اپنی ٹھڑک گانوں کی نکالنی ہے تو کہاں سنا دیں بیگم کو, لیکن آواز اس کے لیے ایسی ہو کہ وہ سننے کے قابل ہو. ایسا نہ ہو بیگم کا کیسٹ چینج کرو, ٹھیک ہے نا, تو کیسٹ چینج نہ ہو. تو وہاں تک گنجائش ہے, ادروائز یہ گانے سننا اور سنانا یہ شریعت میں پسندیدہ کام نہیں ہے, کیونکہ ایک تو صحابہ کرام نے یہ نہیں کیا,
دوسرا یہ چیزیں آگے چل کے فساد کا ذریعہ بنتی ہیں. بریکیں تھوڑی لگتی ہیں, آج پرانے گانے سن رہے ہیں, کل تھوڑے سے آگے جائے گا, پھر تھوڑا سا اور آگے جائے گا. تو گانے سے ہی تو یہ جتنا سوسائٹی خراب ہوئی ہے اس کی, اور پھر گرل فرینڈ کو سنانا شروع کر دیتے ہیں, اس سے سننا شروع کر دیتے ہیں, تو یہ سب چیزیں فساد کا ذریعہ بنتی ہیں.